السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائیوں اور بہنوں، میں کچھ ہی سمے میں لائے بات ہوں، لیکن مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ آج میرا دیش کہاں جا رہا ہے. ہم اپنے دیش کی چنتا میں لگے ہوئے ہیں. لوگ کیا کہتے ہیں، پاکستان. ارے پاکستان سے مجھے کیا لینا دینا، جو چلے گئے وہ چلے گئے. رہی بات انڈیا کی، تو انڈیا کو ہم کچھ ایسا دینا چاہتے ہیں کہ کیا کہیں، آئی ہیو ناٹ ورڈز اینڈ ہاؤ ٹو ایکسپلین. آج ہر جگہ نفرت. اب اس نفرت کا ذمہ دار کون ہے، کون نہیں ہے، یہ آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہوں. بہرحال ہمارے دیش کی جی ڈی پی کہاں کی، ہمارے نوجوان بچوں کی نوکری کہاں پہ ہے، یہ سب چیز سوچ کے اکنامک ہی، ہم لوگ کی اکنامک اتنی کم ہے. اب دیکھیے بامبے میں، آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں دیکھ کے اس آدمی کو میرا دل عجیب ہونے لگا کہ مطلب اس کا پیسہ کس طریقے سے، غریب انسان نے اس میں پیسہ جمع کیا تھا اور پی ایم سی بینک جو بامبے کی بھاگی ہے، جو ڈوبی ہے، اوہ مائی گاڈ، اس نے تو اپنی زندگی بھر کی کمائی کما دی. اس کے بھی کچھ سپنے رہیں گے، اس کے بھی کچھ ارما رہیں گے. اب آدمی ہندو مسلمان بھول کے، ہم سب ہیں بھائی بھائی. ہمیں نہیں لگتا نفرت سے کچھ مل پائے گا، ہمیں نہیں لگتا کہ ایگو سے کچھ مل پائے گا، ہمیں نہیں لگتا کہ ہم اپنی جد پہ اڑے رہیں اس سے کچھ مل پائے گا. کہیں نہ کہیں تو کسی نہ کسی کو تو جھکنا پڑے گا. اور میں مانی پردھان منتری شری نریندر مودی جی سے آگرہ کرتا ہوں کہ سر آپ آپ کا میں بھی بہت بڑا فین تھا، اور کئی ای میل آپ کے پی ایم او آفس میں مل گئے ہیں، کام ترنت ہوا ہے، لیکن آپ اس طریقے سے نہ بنیے، کچھ اچھا کر کے دکھا دیجئے الگ سے. یہ دیکھو، اس لیے میں یہ کر رہا تھا، اس چیز کو ہٹائیے، ہمارے بھارت کو آگے لے جائیے. ہمیں نہیں مطلب ہے کہ کس نے تاج محل بنایا، کسی کیا ہو، ہمیں اپنے دیش کی انتی سے مطلب ہے. اور امت شاہ جی جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک انچ نہیں، اور کچھ اپشبد بھی آدمی بھاشڑ میں بولتا ہے، تو ایسا نہ کریں کہ دوسرے سمدائے کے لوگوں کو چوٹ پہنچے. جیسے کہ بابر پور میں وہ اسپیچ دے رہے تھے تو کہے کہ بٹن دباؤ شاہین باغ تک پہنچے. شاہین باغ کی کیا آپ جانتے ہو کون سی عورتیں ہیں؟ 500 والی ہیں. ارے 500 والی ہیں تو ان کو 5000 دے کے آپ اٹھا دو پلیز. مودی جی کچھ ایسا کریے کہ جس سے آپ کی شاخ اور بڑھے، نہ کہ آپ اس طریقے سے نہیں کر سکتے. آئی ہوپ کہ آپ تک میری بات پہنچے گی بائی یوٹیوب، اور آپ اس پر جلدی سے جلدی ایکشن لیں گے. ہمیں سپریم کورٹ سے نہیں، ہمیں کسی چیز سے بھی نہیں،
आप हो इस समय प्रधानमंत्री और अमित शाह जी हैं होम मिनिस्टर। तो आप लोग प्लीज़ ऐसा करें कि जो ये काटा तली हो रही है उसको रोकिए, उसको समझिए, उनको समझाइए, ये सब बिल उलाने से कुछ नहीं होगा, समझे आप। जय हिंद, जय भारत।